अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, दो खबरें शेयर करूंगा। एक पीटीआई के 5 अगस्त के जलसे की तैयारियों के हवाले से और हुकूमत की तैयारियों के हवाले से भी कि हुकूमत क्या तैयारियां कर रही है, पीटीआई क्या तैयारियां कर रही है। और दूसरी खबर पीटीआई के बानी के बेटों के हवाले से है कि पाकिस्तान आमद का मामला जो है वो ठुस हो गया है। अभी तक जो हल्ला गुल्ला मचाया हुआ था, रोला डाला हुआ था कि बानी चेयरमैन पीटीआई के बेटे जो हैं वो अमेरिका के विज़िट पर हैं और अमेरिका में लॉबिंग कर रहे हैं अपने वालिद को रिहा कराने के लिए। लेकिन ख़बरें ये आ रही हैं कि उनको मायूसी का सामना है और वहाँ से कोई उम्मीद, आसरा, कोई उनको कोई अच्छी खबर नहीं मिली। एक तो लिफ्ट नहीं मिली, हुकूमती लेवल पर भी अमरीकी हुकाम की इंतज़ामिया के हवाले से भी ख़बरें आ रही हैं कि उन्होंने भी इनको अमेरिका में कोई लिफ्ट नहीं कराई। और दूसरा, पीटीआई की जो धड़ेबंदी है वहाँ पर, उन धड़ेबंदी की वजह से भी पीटीआई ने भी कोई ख़ास प्रोटोकॉल उनको नहीं दिया। हाँ, कुछ कांग्रेसमैनों ने उनके साथ, सेनेटर्स ने मुलाकातें ज़रूर की हैं जो यहूदी लॉबी के वहाँ पर के लिए काम कर रहे होते हैं और बानी चेयरमैन पीटीआई के हामी हैं या इसराइल के हामी हैं। उन्होंने मुलाकातें वहाँ पर ज़रूर की हैं, खाने शाने भी खाए हैं, तस्वीर भी आई हैं, वीडियोज़ भी आए हैं। तो ये सारी चीज़ें हुई हैं, लेकिन उसके बावजूद जो ख़बरें आ रही है कि ज़्यादा उनको लिफ्ट नहीं मिली, जिसकी वजह से जमायमा खान ने, उनकी वालदा ने उनको वापस बुला लिया है लंदन और पाकिस्तान आमद से रोक दिया है कि पाकिस्तान न जाएं। क्यों? ख़बरें ये आ रही हैं कि इमरान खान की बहनों और इमरान खान के रिश्तेदारों से ख़तरा है। ये ख़बरें आ रही हैं ज़राए के हवाले से कि यहाँ पर जो जमायमा खान के साथ जो लोग राबते में हैं, पीटीआई के लोग, उन्होंने जमायमा खान को कहा है कि भाई यहाँ पर वो आएंगे तो इंतज़ामिया और हुकूमत से तो ख़तरा इतना नहीं है उनको, शायद गिरफ़्तार भी ना हो, लेकिन आएंगे तो इमरान खान की हमशीराएँ और जो उनके जो रिलेटिव्स हैं, रिश्तेदार हैं, उनसे ख़तरा है। ये जमायमा खान को कहा गया है, क्योंकि उनको ये भी बावर कराया गया है कि आपको जमायमा खान और अलीमा खान और ये जो इमरान खान की हमशीराएँ हैं, आपको अभी तक उन्होंने आखिरी दिन तक, जब तक इमरान खान की आप अहलिया थीं, निकाह में थीं, तब तक आपको उन्होंने कबूल नहीं किया था, सौतन की नज़र से आपको ट्रीट किया था, इसलिए इन पर कोई भरोसा नहीं है। ये जब उनको, जमायमा खान को इस तरह के खौफ दिलाया गया है, तो जमायमा खान ने भी वापस बुला लिया है बेटों को लंदन और उनको कहा है कि पाकिस्तान जाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इमरान खान की रिहाई की कोशिशें जो हैं दम तोड़ गई हैं और कोई उम्मीद आसरा नहीं है। और उनके बेटे भी पाकिस्तान नहीं आ रहे, बेटे भी उनके रिहाई के लिए कोशिशें नहीं करेंगे जब तक उनकी वालदा उनको इजाज़त नहीं देती पाकिस्तान जाने की और इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिशें करने की या एहतजाज इधर आकर करने की। तब तक वो शायद, यकीनन, बल्कि शायद नहीं, यकीनन नहीं आएंगे, क्योंकि ज़ाहिर है वो अपने नाना के ख़ानदान में, अपने मम्मा के ख़ानदान में पले बड़े हैं, उनकी तरबियत में रहे हैं, तो उनका ही हुक्म उन पर चलेगा। इमरान खान का भी हुक्म उन पर नहीं चलेगा, बल्कि जमायमा खान और उनके जो फैमिली है उनका हुक्म चलेगा और वो उसके सामने सर तस्लीम खम करेंगे। ख़बरें हैं 2-3, वो भी मैं शेयर कर देता हूँ इसी हवाले से ही। और फैसल करीम कुंडी ने आज ये कहा है कि भैया 20 गाड़ियाँ भी पीटीआई 5 अगस्त को नहीं निकाल सकती। एक तो उन्होंने कहा है, आज मीडिया से के कुछ दोस्तों के साथ मुलाकात की है फैसल करीम कुंडी ने,
اور ان کے ساتھ غیر رسمی گفتگو میں یہ بات کی ہے کہ ایک تو بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی رہائی کا کوئی امکان مجھے نظر نہیں آ رہا، دوسرا ان کے بیٹے بھی پاکستان نہیں آ رہے، یہ فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے آن دا ریکارڈ، اور تیسرا پی ٹی آئی خود اختلافات کا شکار ہے، اس لیے یہ 20 گاڑیاں بھی نہیں نکال پائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ پی ٹی آئی میں دھڑے بندی ہے۔ پی ٹی آئی کے لوگ، میں نے پہلے بھی آپ کو عرض کیا ہے کئی ویلاگز میں کہ پی ٹی آئی دھڑے بندی کی وجہ سے مار کھا رہی ہے اور بندے نکالنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، خرچہ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو پی ٹی آئی اتحاد کرنے جا رہی تھی، وہ بھی اسی چکر میں اتحاد کرنا چاہ رہی تھی کہ بندے ہمارے ساتھ نہیں نکل رہے، اب روز روز کے احتجاجوں سے بھی لوگ تنگ آ چکے ہوئے ہیں اور خرچہ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ بانی چیئرمین کی رہائی کے لیے بھی کوششیں دل سے کوئی نہیں کر رہا، وہ چاہ رہے ہیں کہ بانی چیئرمین اندر ہی رہیں تاکہ ان کی سیاست کی بلے بلے ہوتی رہے اور ان کا ستارہ جو ہے چمکتا رہے، سیاسی ستارہ۔ بیرسٹر گوہر ہوں یا باقی لوگ ہوں، جتنے بھی لوگ ہیں، خود شیر افضل مروت متعدد بار یہ بات کر چکے ہیں کہ یہ نہیں چاہ رہے کہ بانی چیئرمین باہر آئیں۔ کیوں؟ کیونکہ پھر ان کی جو بادشاہی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ ابھی تو یہ سیاست کر رہے ہیں، میڈیا میں چھائے ہوئے ہیں اور ڈیمانڈ ہے ان کی ہر جگہ پہ۔ بانی چیئرمین کے پاس بھی ڈیمانڈ ہے، بانی چیئرمین بھی ان کو کہہ رہا ہے کہ بھائی احتجاج کرو، علی امین گنڈا پر خود نہیں چاہیں گے۔ تو یہ لوگ چاہتے ہی نہیں ہیں، اس لیے یہ دل سے کوئی احتجاجی تحریک بھی نہیں چلانا چاہ رہے، چاہتے ہیں کہ خان صاحب اندر ہی رہیں تاکہ ہماری سیاست آب و تاب کے ساتھ جاری رہے۔ پی ٹی آئی نے فیصلہ تو کیا ہے کہ ہم 5 اگست کے احتجاج کو بھرپور طریقے سے کامیاب کریں گے، یہ فیصلہ بھی آیا ہے پی ٹی آئی کا، لیکن ادھر سے حکومت کیا کر رہی ہے؟ حکومت تو جو بھی حکومت ہوتی ہے وہ ظاہر احتجاج کو ناکام بنانے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے، یا حکومت زیادہ سے زیادہ یہ کر رہی ہوتی ہے کہ بھائی پرامن احتجاج کریں، کوئی مار دھاڑ نہ کریں، توڑ پھوڑ نہ کریں، ہنگامہ آرائی نہ کریں۔ یہ حکومتوں کا کام ہوتا ہے کہ پرامن طریقے سے احتجاج کرنے کو یقینی بنایا جا سکے، لیکن موجودہ حکومت کو بالکل کان پہ جوں تک نہیں رینگ رہی۔ پی ٹی آئی کے 5 اگست کے احتجاج سے حکومت کو کوئی پرواہ نہیں ہے، کوئی سروکار ہی نہیں ہے۔ عرفان صدیقی کو میں پڑھ رہا تھا، عرفان صدیقی کہتے ہیں ہمیں تو کوئی پریشانی ہے نہیں، ہم نے تو ابھی تک وفاقی حکومت نے اس 5 اگست کے احتجاج میں 10 دن رہ گئے ہیں، 9 دن رہ گئے ہیں، 9 دن رہ جانے کے باوجود پی ٹی آئی کی تیاریاں پی ٹی آئی کے بقول کے تیزی سے جاری ہیں، لیکن حکومت نے ایک اجلاس نہیں بلایا کہ اجلاس بلا کے حکمت عملی طے کریں، سوچ بچار کریں کہ کیسے اس کو ڈیل کیا جائے۔ ایسا کوئی اجلاس حکومت نے ابھی تک عرفان صدیقی کے بقول ہم نے نہیں بلایا، تو اس میں سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ حکومت نے اس احتجاج کو بالکل لفٹ ہی نہیں کرائی۔ حکومت سمجھ رہی ہے کہ بھائی یہ احتجاج ہوا نہیں ہوا، کیونکہ ماضی کے احتجاج ان کے سامنے ہیں، جو احتجاج انہوں نے کیے اور ان میں ہنگامہ آرائی کی، توڑ پھوڑ کی، ہلا گلا کیا، نقصان کیا سرکاری املاک کا، عوامی املاک کا، تو اس کا خمیازہ ابھی تک پی ٹی آئی کے رہنما بھی بھگت رہے ہیں، کارکنان بھی بھگت رہے ہیں۔ مقدمات، درجنوں مقدمات ایسے ان کے خلاف ہیں، سینکڑوں کارکنوں اور رہنماؤں کے خلاف ہیں۔ روزانہ عدالتوں میں پیشیاں ہو رہی ہوتی ہیں، روزانہ سماعتیں ہو رہی ہوتی ہیں، روزانہ فیصلے آ رہے ہوتے ہیں، خبریں آ رہی ہوتی ہیں پی ٹی آئی کے کارکنوں اور رہنماؤں کے خلاف۔ تو اب اگر انہوں نے ایک تو کارکنان نہیں نکلنا چاہ رہے، ان کے عزیز رشتہ دار بھی کارکنان کو احتجاجوں میں کم از کم نہیں بھیجنا چاہ رہے، تو دوسرا جو آئے ہیں پہلے وہ ابھی تک مقدمات بھگت رہے ہیں۔ اس لیے 5 اگست کا احتجاج پی ٹی آئی کا مجھے بھی ٹھس نظر آ رہا ہے، لیکن حکومت کو ابھی تک کوئی پریشانی نظر نہیں آ رہی کہ پی ٹی آئی کا کوئی احتجاج بھی ہونا ہے۔
امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.